अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैं साइशा, कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का करम। पहले तो वो कोई जादू की छड़ी या वो नुक्ता की पॉइंट बताइएगा कि आपने पोल्ट्री की दुनिया में इतना बड़ा नाम कैसे पैदा किया? वो जादू की छड़ी तो सिर्फ मेहनत और लगन है और मेरा एतबार। कैसे करती हैं आप काम? आइए मैं आपको दिखाती हूँ। ये मेरा ऑफिस का सेटअप है। ये मेरी एक रजिस्टर्ड कंपनी है, रिसर्च फॉर एंटरप्राइज डेवलपमेंट के नाम से। यहाँ पे हमारी तमाम वर्किंग होती है, स्टाफ मेरा यहाँ पे मौजूद है। इसके अलावा अभी ये थोड़ा सा मैं आपको यहाँ पे दिखाती चलूँ। ये हमारा वैक्सीनेशन रूम है। हैचरी से जिस पर भी चेक आता है तो उसकी वैक्सीनेशन हम यहाँ पे करते हैं और उसकी जो भी प्रोटोकॉल्स हम फॉलो करते हैं वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। ठीक। उसके अलावा हमारी कंपनी का मिशन, हमारा पर्पस, हमारी सर्विसेज क्या है, ये भी आपके सामने है। यहाँ पे मेरा स्टाफ है जो वर्किंग में है। फीमेल स्टाफ मोस्टली मेरे साथ है और इनमें भी हमारा जो काम है वो बेसिकली वो यही है कि हम किस तरीके से रिसर्च प्रोजेक्ट्स पे काम करते हैं, डाटा एनालिसिस कैसे किया जाता है, कुछ मार्केटिंग के हवाले से वेबसाइट पे हमारा काम हो रहा है, वो यहाँ पे सब आप देख सकते हैं। इसके अलावा यहाँ आगे आइए, ये हमारा एग स्टोरेज रूम है। फार्म से जो प्रोडक्शन आती है, जो हमारा फर्टाइल एग होता है वो खास टेम्परेचर पे वहीं पे स्टोर किया जाता है और जो इनफर्टाइल एग होता है फिर उसको हम यहाँ पे ले आते हैं और यहाँ से ये एज अ टेबल एग मार्केट में हम सेल करते हैं। ये आपके कोई मतलब जी, ये सिर्फ ये बताना कि वो जो एक एग है वो सिर्फ फर्टाइल एग के लिए ही नहीं यूज़ होता। उसका बेसिक कॉन्सेप्ट ये है कि वो एक टेबल एग है, एक प्रोटीन का सोर्स है। आप उसको बेहतरीन तरीके से मार्केट कर सकते हैं और हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह वो ब्रीड है जो कि पैदावारी सलाहियत बेहतरीन रखती है। तो मिस आयशा, फर्टाइल एग जरूरी नहीं, नॉन फर्टाइल से भी पैसे कमाए जा सकते हैं? जी बिल्कुल कमाए जा सकते हैं। उसको आप मीट पर्पस के लिए यूज़ कीजिए, उसको आप टेबल एग के लिए यूज़ कीजिए और अपने बिजनेस को आप बेहतरीन तरीके से चला सकते हैं। मंदे हाल फार्मर देखें, आपने तो बड़ा वीवीआईपी किस्म का सेटअप लगाया है, मतलब लोग हैं, ऑफिस है, इतनी अच्छी इनोवेशन कहाँ से आई है? मतलब ये काम की ज़रूरत थी या आपकी कोई अपनी जहनी जिद्दत थी? देखिए, जो भी काम किया जाए ना, चाहे वो स्मॉल लेवल पे किया जाए या लार्ज लेवल पे किया जाए, ऐसा किया जाए कि लोग उसको याद जरूर रखें। ये तो आपकी अपनी सलाहियत है कि आप उस काम को किस तरीके से लेके चलते हैं। वरना नॉर्मली मुर्गी तो शेड में ही पल रही है ना, वो भी हो सेल परचेज तो वहां से भी हो सकती है, लेकिन एक बिजनेस मॉडल एज अ रोल मॉडल बन के सामने आना, उसके लिए ये तमाम चीजों को साथ लेके चलना मेरे ख्याल में बेहद जरूरी है। मिस आयशा, अगर कोई बंदा पोल्ट्री फार्मिंग, चिकन फार्मिंग की दुनिया में आए तो कामयाब कैसे होगा? क्या स्ट्रेटजीज अडॉप्ट करना पड़ेंगी कि आपकी तरह एक रोल मॉडल बन सके? जी, सबसे पहले तो ये है कि हमें अपना मिशन जो है वो क्लियर होना चाहिए। हमें ये पता होना चाहिए कि हम कर क्या रहे हैं, हम क्या करना चाह रहे हैं। ये सारी चीजें हैं। अगर हम अपने प्लान ABC सबको लेके साथ चलते हैं तो हम कभी भी कहीं पे भी किसी स्टेज पे मायूसी का हमें सामना नहीं होता। हमारा अगर फोकस सिर्फ एक चीज की तरफ होगा तो डेफिनेटली मार्केट की और दूसरी जो भी रुझानात आते हैं वो हमारे ऊपर असरअंदाज होते हैं। लेकिन क्योंकि हमने ये देखना है कि हम एक ऐसा काम कर रहे हैं जिससे हमें अंडे और गोश्त की पैदावार हासिल करनी है, उसको मार्केट कैसे करना है, उसको एंड कस्टमर तक कैसे पहुंचाना है, ये सारी स्ट्रेटजीज अगर आपके जहन में होंगी तो आप इसको कामयाबी से चला सकते हैं। आप ही क्यों, मतलब कस्टमर को सेटिस्फाइड आप कैसे करती हैं? जी, सेटिस्फाई देखिए आप अपने काम से करते हैं। आपका काम जो है वो सबसे बड़ी सेटिस्फेक्शन है। ठीक है, आप ये देखिए कि हर कोई काम कर रहा है, आपका काम सबसे बड़ी सेटिस्फेक्शन है। आपके काम करने का अंदाज, फिर आपकी क्रेडिबिलिटी, आपका पूरा एतमाद होना और जो काम आप कर रहे हैं आपको ये पता होना कि वो बेहतरीन तरीके से कर रहे हैं और सही कर रहे हैं, यही कस्टमर की सेटिस्फेक्शन है। छोटी छोटी टिप्स क्या हैं? वो कौन से काम है कि एक खवातीन या कोई भी उन पे अमल करके बड़ा नाम पैदा कर सकता है, एक रोल मॉडल बन सकता है, और आप क्या क्या कर रही हैं? जी, मैं आपको बताती हूँ। शहद का क्या काम यहाँ? जी, शहद का काम, जी बिल्कुल, बहुत अच्छा आपने सवाल किया कि शहद का क्या काम है। जब फार्मिंग होती है तो उस फार्मिंग में सब कुछ आ जाता है। उसमें आपकी हनी की भी एक फार्मिंग है, एक नाम है। ये हम खुद इसकी फार्मिंग नहीं कर रहे, ये बेसिकली जो लोग हनी फार्मिंग करते हैं उनसे मैं परचेज करती हूँ, रॉ फार्म में हनी लेती हूँ, उसकी लैब टेस्टिंग करवाती हूँ, उसकी प्योरिटी की गारंटी के साथ उसको सेल करती हूँ।
اور بیسیکلی کامیابی کا اصول یہی ہے کہ جو بھی کام کریں محنت کے ساتھ کریں, لگن کے ساتھ کریں, آپ کے آبجیکٹیوز کلیئر ہونے چاہیے, آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ آپ کا مشن کیا ہے, تو کامیابی آپ کو ضرور ملتی ہے. بڑی بڑی فائلیں پڑی ہیں, ایگز بھی پیکنگ میں پڑے ہیں, یہ ایگز کس لیے؟ جی یہ دیکھیے, یہ اسی ایگ کو میں ایز اے ٹیبل ایگ سیل کر رہی ہوں, اور اس طریقے سے پیکنگ کے ساتھ اور رجسٹرڈ کمپنی کا ہمارا جو لیبل ہے اس کے ساتھ اس کو سیل کیا جاتا ہے. اسی طریقے سے ہمارا جو میٹ ہے اس کو بھی سلاٹر کرنے کے بعد, روسٹر کو سلاٹر کرنے کے بعد اس میٹ کو بھی فری ہوم ڈیلیوری کے ساتھ میں لوگوں تک پہنچاتی ہوں. زبردست, مطلب ایک کام میں کئی کام ہیں. جی بالکل بالکل بالکل, یہ تو ایک اتنی بڑی انڈسٹری ہے کہ اس کے ہر سٹیپ سے ہی آپ کو کوئی نہ کوئی بزنس اپرچونٹی مل سکتی ہے. چلیں فائلز کے بارے میں آپ کوئی اسٹریٹجیز بتا رہی تھی کہ آپ نے کس طرح, جس طریقے سے میں نے آپ کو یہ بتایا تھا کہ میری یہ جو کمپنی ہے یہ ایک ریسرچ بیسڈ کمپنی ہے. اس ریسرچ بیسڈ کمپنی کا کام ہی یہی ہے کہ جو بھی ہمارا ڈیٹا شیڈ سے ڈیلی بیسس پہ ہم کلیکٹ کرتے ہیں اس کو ہم انالائز کر سکیں. یہ میری شیڈ کی رپورٹ کارڈز ہیں جو میرے ہر شیڈ پہ موجود ہوتے ہیں, اور وہاں پہ کام کرنے والے ورکرز ان تمام پیرامیٹرز کو ڈیلی فل کر کے ہمیں بھیجتے ہیں. اس پہ دین ہم فردر ورکنگ کرتے ہیں کہ اگر ہمارے شیڈ کی پروڈکشن آج کم ہوئی ہے تو کون سا پیرامیٹر ہے جو اس پہ اثر انداز ہوئے, تاکہ نہ صرف یہ میرے لیے ایک مدد کا باعث بنے بلکہ اور بھی کوئی بندہ اگر اس کو یوز کرنا چاہتا ہے تو وہ اس کے لیے بھی ایک سہولت ہو. اور یہ دیکھیے, یہ وہ جو آپ فائلز کی بات کر رہے ہیں, یہ بیسیکلی یہ ہے کہ جو بھی میں ورڈ ایز اے بریڈر اپنے لیے رکھتی ہوں اس کی پراپر لیب ٹیسٹنگ کروائی جاتی ہے. اس کے ٹیسٹ ہوتے ہیں ڈفرینٹ. آپ یہ دیکھیے کہ کن کن بیماریوں کے اگینسٹ اس چوزے میں امیونٹی موجود ہے, اور پھر کون سی ویکسینیشن میں نے فالو کرنی ہے, کیونکہ ایکچولی ویکسینیشن تو ایک پریونٹیو میئر ہے نا. ہم نے دیکھنا یہ ہوتا ہے کہ ہمارا بریڈر جو ہے وہ کہاں پہ اسٹینڈ کر رہا ہے, اس سے آنے والا چوزا کتنا صحت مند ہوگا. تو اگر ہم یہ انیشیل لیبس کروا لیتے ہیں تو یہ ہمارے لیے بڑی مددگار ہوتی ہیں کہ ہم اچھے طریقے سے اپنا چیک جو ہے وہ ریز کر سکتے ہیں, اور اس سے آگے صحت مند انڈا اور صحت مند چوزا ہی حاصل کر سکتے ہیں. پوری ریسرچ کر رہی ہے ماشاءاللہ. جی الحمدللہ. میں سائشہ, ہم نے تو سنا تھا کہ اگر کوئی بندہ پولٹری فارم, چکن فارمنگ کرے تو چکس سیل کر کر کے پیسے کمائے, لیکن آپ نے 2-3 اور راہیں, 2-3 اور طریقے بتا دیے کہ اس کے ساتھ آپ نان فرٹائل ایگ بھی سیل کر سکتے ہو, آپ میٹ کو ایز اے برانڈ انٹروڈیوس کر سکتے ہو, جس طرح سے آپ نے یہ شہد مطلب لانچ کیا. اس طرح بے شمار ٹپس ہیں کہ آپ ایک کام سے ملٹیپل کامیاب نہیں کر سکتی ہیں آپ. تو کیا کتنا پوٹینشیل دیکھتی ہیں, آپ کا مین بزنس کیا ہے, مطلب پولٹری فارمنگ, چکن فارمنگ ہے؟ نہیں, میرا کام یہ ہے کہ کیونکہ یہ ایک ریسرچ آرگنائزیشن ہے, اس ریسرچ آرگنائزیشن کی اس برانڈ نیم کے اندر ہم ہر وہ کام جو کہ آرگینیکلی ہم کر سکتے ہیں وہ کریں گے بھی اور کر بھی رہے ہیں. اور دوسرا یہ کہ جس طرح ابھی سٹارٹ میرا پولٹری سے ہے, تو دیکھیں پولٹری کا ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ اینڈ پروڈکٹ کیا ہے, ہمیں انڈے ملیں گے یا گوشت ملے گا. اس میں اب آپ کے پاس پھر 2 راہیں آ گئی, یا آپ اس سے چوزا حاصل کر لیجئے, یا آپ اس کو ٹیبل ایگ کے طور پہ سیل کر لیجئے, یا آپ اپنے بریڈر مینٹین کر لیجئے, یا آپ اس میں اپنی میٹ کی مارکیٹ کریٹ کر لیجئے. تو بیسیکلی کرنا ہم نے یہی ہوتا ہے کہ جو بھی کام کریں ہمارا مشن جو ہے وہ کلیئر ہونا چاہیے, ہمارے آبجیکٹیوز کلیئر ہونے چاہیے, ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ جو ہم کام کر رہے ہیں اس کا اینڈ کہاں جانا ہے, اس کی اینڈ مارکیٹ کیا ہے, اس کا اینڈ کنزیومر کیا ہے. اور مرغی کے عضو سے 2 ہی آبجیکٹیو ہیں, گوشت یا انڈا. گوشت یا انڈا, تو وہ میرے الحمدللہ کلیئر ہے. چلیں مس عائشہ, اینڈ پہ صدقہ جاریہ سمجھ کر خواتین کے لیے کوئی میسج چھوڑیے گا. دیکھیے, میں تو یہ کہوں گی کہ ہمیشہ ساری ذمہ داری ہمارے معاشرے میں نا, ہم تو خواتین بڑی لکی ہیں کہ سارا بوجھ ہم نے مرد کے کندھے پہ ڈالا ہوا ہے کہ مرد ہی پہ ذمہ داری. لکی ہیں یا ہوشیار ہیں آپ؟ نہیں, میں صرف آپ کو بتا رہی ہوں کہ ہمارے معاشرے میں عورت جو ہے وہ بہت خوش قسمت ہے کہ اس کے اوپر کمانے کی ذمہ داری نہیں ہے, وہ سارا بوجھ مرد کے کندھے پہ. مرد گھر کا سربراہ ہے اور بالکل اس کو سربراہ ہی رہنا چاہیے, لیکن ایک خاتون کو گھر کی ذمہ داریوں کے علاوہ شانہ بشانہ ساتھ چلنا چاہیے, اپنے گھر میں بھی ایک کردار ادا کرنا چاہیے, اپنے معاشرے میں بھی ایک کردار ادا کرنا چاہیے, اور اپنے ملک کی معیشت کو مضبوط بنانے میں بھی اپنا کردار ادا کرنا چاہیے. تو میں تو یہ کہوں گی
کہ ہر کسی کو کہیں نہ کہیں جہاں جتنی اس میں پوٹینشیل ہے اپنا کردار ضرور ادا کریں. اور میرے اگر وہ مجھے ایز اے رول ماڈل لے کے چلتے ہیں, پولٹری فارمنگ کی طرف آنا چاہتے ہیں, تو میری طرف سے مکمل رہنمائی ان کو ملے گی کہ وہ ایک گھر کے لیول پہ بھی اگر مہمانی کا کام کرنا چاہتی ہیں تو اس میں میری طرف سے مکمل رہنمائی ہوگی. مس عائشہ اے سی روم میں بیٹھ کر بڑی بڑی باتیں کر رہی ہیں, اب پریکٹیکلی آپ کے فارمز پہ جائیں گے اور دیکھیں گے کہ آپ وہاں کام کیسے کرتی جی ہیں. بالکل, بلکہ میں اس طرح بھی کروں گی کہ کبھی کوئی ایسی ویڈیو بھی آپ کو بھیجوں گی, اپنے ورکر سے کہوں گی کہ جب اس شیڈ میں جا کے ان کے برتن, فیڈ کے برتن اور ان کے پانی کے برتن بھی میں صاف کرتی ہوں, مجھے وہاں پہ ریکنگ کرنے میں بھی کوئی شرم محسوس نہیں ہوتی, ان ورکر کے ساتھ بیٹھ کے وہاں پہ کھانا کھانے میں بھی کوئی شرم محسوس نہیں ہوتی, کیونکہ وہ میرا حصہ ہے, میرا بازو ہے, یہ میرا کام ہے, میری لگن ہے, اس کو میں نے ہی چلانا ہے. اگر اس میں میری پارٹیسپیشن نہیں ہوگی تو یہ کام آگے نہیں چلے گا. زندہ باد. پھر سے آپ نے زبردست باتیں کی ہیں, جزاک اللہ. بہت شکریہ.